سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن کی. جی بالکل. ڈپٹی کمشنر وہاڑی میاں محمد رفیق احسن کا مختلف علاقوں میں کھاد کے وئیر ہاؤس اور سیلز پوائنٹس کا وزٹ. کھاد کے وئیر ہاؤس پر سٹاک اور سیل پوائنٹس پر کیش میمو سٹاک رجسٹر کو چیک کیا, کھاد کی فراہمی کا جائزہ لیا, کھاد ڈیلرز کو تمام ریکارڈ بہترین انداز میں مرتب کرنے کی ہدایت کی. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر وہاڑی نے کہا کہ کھاد ڈیلر یوریا کھاد سرکاری نرخ 1850 روپے میں فراہمی یقینی بنائیں. کاشتکاروں کو کھاد کی بر وقت فراہمی کے لیے بھرپور اقدامات کیے جا رہے ہیں. کاشتکاروں کی فلاح بہبود کے لیے حکومت پنجاب تمام وسائل بروکار لا رہی ہے. کاشتکار کھاد کے اصول کے لیے فرد ملکیت گرد اواری شناختی کارڈ اور ٹھیکہ دار اسٹامپ پیپرز ہمراہ لائیں. کھاد کے سیلز پوائنٹ پر محکمہ ریونیو زراعت اور لوکل گورنمنٹ کا عملہ تعینات ہے. ڈپٹی کمشنر میاں محمد رفیق احسن. اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت رانا محمد عارف بھی موجود تھے. جی کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد شمون نذیر وہاڑی. യഥാർത്ഥ ഫ്രൂട്ട്സും 100% നാച്ചുറൽ ഫ്ലേവറുകളും ചേർത്ത ഓട്ടോമേറ്റഡ് അൾട്രാ മോഡേൺ ഫാക്ടറികളിൽ കൈത്തൊടാതെ നിർമ്മിച്ച ലാസ ഐസ്ക്രീം. ഇത് റിയൽ ഐസ്ക്രീം. ഇത് സൂപ്പർ നാച്ചുറൽ. ലാസ ഐസ്ക്രീംസ് സിൻസ് 1970.